बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। स्वात सोशल वर्क ट्रिप के सिलसिले में अगला वीडियो हाजिर खिदमत है। थानेदार साहब ने जो प्रोग्राम मौसीकी का बनाया था उसका ज़िक्र इंशाअल्लाह अगले वीडियो में होगा। यहाँ ये बता दूँ कि थानेदार साहब के साथ मेरी दोस्ती कायम रही। जब पेशावर गया और साल 2 साल में वहाँ रहा तो कभी कभी फ़ोन पे बातचीत होती रही। थानेदार साहब का नाम था सल्तनत ख़ान, और एक दफ़ा वो पेशावर भी मेरे पास आए और एक रात रहे। काफ़ी अच्छी गपशप रही। ज़माने बाद जब मैं इस्लामाबाद में सेटल था 2018 में, मैं फैमिली के साथ स्वात की सैर के लिए गया। वहाँ एक अज़ीज़ दोस्त ने हमें गाड़ी और ड्राइवर भी दिया था। ड्राइवर के साथ रास्ते में जगह जगह जाते हुए गपशप होती रही। उससे मैंने थानेदार साहब का ज़िक्र किया और मैंने कहा कि वो उडीग्राम के रहने वाले थे। बाद में उनकी प्रमोशन भी हो गई थी और वो डीएसपी बन गए थे। उसने कहा कि उडीग्राम का तो मैं भी रहने वाला हूँ, लेकिन मैं बचपन में वहाँ से चला गया था और ज़्यादा लोगों को नहीं जानता मैं, लेकिन मैं पता करता हूँ। उसने उधर ही रास्ते में ही फ़ोन शोन में लाए कई फ़ोन। आखिर एक बंदे से रब्ता हुआ और उससे पता किया उडीग्राम का रहने वाला था। उसने कहा हाँ, सल्तनत ख़ान साहब डीएसपी साहब हमारी फैमिली के थे और वो बाद में उनका इंतकाल हो गया। वो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। तो ये सल्तनत ख़ान साहब के साथ दोस्ती का आखिरी जो मैंने ज़िक्र किया था तो उस ड्राइवर के साथ किया था। मौसीकी के प्रोग्राम के मतलब अगली वीडियो में बताऊंगा। यहाँ एक और हस्ती का ज़िक्र मैं करूँगा जो कि मदियन के तहसीलदार थे। नाम मैं उनका भूल गया हूँ। वो हर हफ्ते 1-2 चक्कर लगाते थे और पूछते थे कि आपको कोई तकलीफ़ या परेशानी तो नहीं है और कोई खिदमत मेरे लायक हो। मैंने ये अंदाज़ा लगाया कि शायद क्लोज साहब ने इनको बताया, क्योंकि वो हाई ऑफिशल्स के साथ इन टच रहते हैं और उसके बाद ही वो ग्रुप को भेजते हैं। तो शायद उन्होंने बताया था कि यह ग्रुप बहुत ख़तरनाक और शरारती है और जो इनका इंचार्ज है वो बहुत जूनियर और नातजुर्बाकार है, इसलिए ख्याल रखें कोई ज़्यादा गड़बड़ ना हो जाए। इसलिए मेरा ख़्याल है कि वो इस वजह से हर हफ्ते आके पता करते थे। बाद में फिर दूसरे हफ्ते में उसने आकर बताया कि आप हमारे मेहमान हैं मदियन में और ये मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपकी एक दावत करूं। मैंने बहुत बताया कि इसकी ज़रूरत नहीं है, जो आप हमारा पता करते हैं, खुलूस से आते हैं, बातचीत करते हैं, हमारा ख्याल रखते हैं, तो ये दावत से बढ़ चढ़ कर है। उसने कहा नहीं, हाँ, पठानों का इलाका है और मैं यहाँ का एक मामूली ऑफ़िसर हूँ, इसलिए ये मेरा फ़र्ज़ है। मैंने कहा चलो आप इंसिस्ट करते हैं तो ठीक है। उन्होंने दावत का बंदोबस्त किया। जो मटेरियल वगैरह था वो उन्होंने प्रोवाइड किया। कुकिंग हमारे कुक और जो बेरे थे उन्होंने किया। लंच के टाइम पे बंदोबस्त था। बीच में उसके महकमे के ऑफिसर्स जैसे गर्दावर, पटवारी वगैरह, थानेदार साहब और स्कूल के वो टीचर और 1-2 और मुअज़्ज़िज़ीन भी शामिल थे। लंच के टाइम पे दावत हुई। बड़ा अच्छा बंदोबस्त था। बहुत खुश हुए, वो भी, हम भी, लड़के भी। और फिर मैंने उनका बाकायदा छोटी सी स्पीच करके मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और वो चले गए। 5-6 दिन या 1 हफ़्ते बाद फिर मैंने स्टूडेंट्स को कहा कि यहाँ के जो तहसीलदार साहब हैं उन्होंने हमारी दावत की और इतना अच्छा बंदोबस्त हुआ और ख़्याल हमारा रख रहे हैं, तो क्या ख़्याल है आप लोगों का? उनको और बाकी जो यहाँ के लोग हैं जो उस दावत में शरीक थे, तो क्यों ना उनको एक दावत दी जाए। तो उन्होंने कहा कि
ٹھیک ہے، بالکل، یہ تو اچھی بات ہے۔ تو ہم نے ان کو ریٹرن دعوت دی، اسی طرح ہمارے ورکرز نے، کک نے اچھا کھانا بنایا، لنچ کا ٹائم تھا وہ اس دعوت میں بھی، اور اس دعوت میں پھر میں نے کھانے کے بعد ان کا شکریہ ادا کیا، جس میں تھانے دار صاحب بھی شامل تھے اور باقی آفیسرز جو میں نے ذکر کیا وہ بھی شامل تھے، اور میں نے شکریہ ادا کیا کہ وہ ہماری دعوت میں آئیں۔ ریٹرن میں پھر تحصیلدار صاحب نے بھی کھڑے ہو کے شکریہ ادا کیا، اور اس نے کہا کہ میں سیف صاحب کے متعلق ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا جناب عرض کریں، کیا غلطی ہوئی ہے مجھ سے؟ وہ ہنسنے لگے کہ نہیں جناب، آپ نے ہمیں بہت متاثر کیا ہے، اور میرے اس زندگی کے چھوٹے سے تجربے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے، اور میں نے دیکھ لیا ہے کہ آپ میں سفارتی خصوصیات بہت زیادہ ہیں۔ تو اس لیے میں حکومت پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آپ کو کسی اچھے ملک میں سفیر مقرر کر دے۔ تو پھر جواب میں نے کہا کہ جناب بہت شکریہ آپ کے اس خلوص کا، لیکن مجھے سفیر تو کیا پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی مقرر کر دے تو میں ٹیچنگ نہیں چھوڑوں گا۔ ٹیچنگ اور ساتھ ساتھ سائنٹیفک ریسرچ یہ میری پیشن ہے، اور میں اس کو چھوڑ نہیں سکتا ہوں، اور یہ انشاءاللہ میں زندگی بھر جاری رکھوں گا۔ اسی طرح یہ لنچ کا محفل بھی برخاست ہو گیا۔ جو اسٹوڈنٹس تھے انہوں نے اچھا بیہیویئر شو کیا، لیکن ان کا ایگزیمپلری بیہیویئر آگے آخری ویڈیو میں آپ ملاحظہ کریں گے، کیونکہ ایک انسانیت سوز واقعہ ہو گیا تھا جس کا ذکر بھی اگلے ویڈیو میں آئے گا، اور ان اسٹوڈنٹس نے جو اس میں کردار ادا کیا وہ بھی کافی یعنی فخر کے قابل ہے، اور بہت ہی زیادہ تعریف کے قابل ہے۔ اسٹوڈنٹس تو اتنے متاثر تھے کہ بعد میں جب ہم یونیورسٹی گئے اور وہ اسٹوڈنٹ بی اے بی ایس سی کر کے پھر بعض نے ان میں یونیورسٹی میں داخلہ لیا، خاص کر 2 اسٹوڈنٹ جو کہ ڈرنک کے لیے میں نے ان کو پہچان لیا تھا، تو وہ اور 1-2 اور وہ اکثر میرے پاس میرے آفس میں آ جاتے تھے، مہینے 2 مہینے میں ایک چکر لگاتے تھے جب تک کہ میں پشاور یونیورسٹی میں تھا اور باہر نہیں گیا تھا، اور آتے تھے کہ سر ہم آپ سے گپ شپ لگاتے ہیں، آپ ہمارے پیر ہیں۔ میں نے کہا یار یہ پیری مریدی کو ایک طرف رکھو، میں ایک ٹیچر ہوں، اور آپ آئیں بالکل گپ شپ لگائیں۔ نہیں سر، جب بھی ہم آتے ہیں کچھ نہ کچھ آپ سے سیکھتے ہیں۔ کبھی کبھار وہ سموسے اٹھا کے لے آتے تھے کہ سر ہم سموسے لائیں، آپ چائے منگوائیں، چائے پئیں گے، آپ کے ساتھ گپ شپ لگائیں گے۔ یہ ان کی محبت کا میرے ساتھ یونیورسٹی میں بھی ثبوت تھا۔ لیکن ان کا آخری کریکٹر کی مثال آپ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاحظہ کریں گے۔ اس ٹرپ سے میں نے اپنے لیے کچھ اصول وضع کیے اور کچھ سبق میں نے خود ہی سیکھے ہیں اس میں سے، چونکہ وہ میرا پروفیشن کے شروعات تھے، نہ تجربہ کاری بھی تھی، اس لیے مجھے زندگی کے گزارنے کے لیے کچھ اصول معین کرنے تھے، اور اسی طرح چھوٹے چھوٹے تجربات سے میں نے زندگی کے لیے کچھ اصول متعین کیے۔ یہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں جو میں نے لکھے ہیں۔ نمبر 1 ہے، زندگی میں ڈیوٹی کے دوران ہر سختی اور خطرے کا بہادری سے سامنا کرنا ہوگا، چاہے جان کو خطرہ کیوں نہ ہو۔ یہ اس وقت کی زبان ہے، اس لیے میں نے کہا کہ سامنا کرنا ہوگا۔ اب تو میں نے زندگی گزار لی ہے، اور جو بھی خطرات تھے میں نے بہت جوان مردی سے ان کا مقابلہ کیا ہے زندگی بھر۔ اخلاقی شکست سے بڑے بڑے خودسر بھی ڈیر ہو جاتے ہیں اور مزاحمت کا حوصلہ نہیں رکھتے۔ نمبر 3، ایمانداری اور سچائی سے سخت ترین لوگ بھی رام کیے جا سکتے ہیں۔ اور اگلا ہے نمبر 5، یہ ذرا طویل ہے،
ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے نیکی اور برائی کی فطرت دونوں رکھی ہیں۔ یہ اگلے انسان یا اس کے معاشرے یا ان کے سیاسی سسٹم پر منحصر ہے کہ وہ اوروں کو اپنی نیک فطرت ابھارنے کا موقع دیتے ہیں یا بری فطرت کو ابھارنے کا موقع دیتے ہیں۔ یہ میرا معاشرتی اور سیاسی فلسفہ ہے۔ اس سلسلے میں یہ ایک چھوٹا سا پائلٹ پروجیکٹ تھا یہ سوشل ورک کا، جو کہ کافی کامیاب رہا۔ اس کی مکمل کامیابی اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گی۔ بہت شکریہ ناظرین، اللہ حافظ۔